आज की सबसे अहम खबर शेर अफजल मरवत को इमरान खान साहब ने फिर से कबूल कर लिया और कैसी जिम्मेदारियां दी। दूसरी जानब पीटीआई के अंदर किस नौयत के इख्तलाफात हैं, तहरीक इंसाफ आगे क्या करेगी, जालिम रियासत का चेहरा बेनकाब किसने किया, लोग जेल से भी लापता होना शुरू हो गए। आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आज की सबसे अहम खबर ये है कि शेर अफजल मरवत बिलाखिर जो मुख्तलिफ चीज़ों का शिकार हुए थे, कोर कमेटी ने उनको फारिग किया था, खान साहब ने उनको पार्टी से निकाल दिया था और आखिरकार गौर खान साहब बीच में आए और उन्होंने एक तवील जदोजहद और कोशिश के बाद आज अपनी मौजूदगी में चेयरमैन गौर खान ने साबिक बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब से शेर अफजल मरवत की मुलाकात करवा दी। आज अडयाला जेल के अंदर जब एक केस के सिलसिले में वकला ने जाना था तो हुकूमत की जानिब से और जो बाकी वकला थे वो चले गए। पीटीआई के वकला को रोका गया और ये कह दिया गया कि आप इतनी बड़ी तादाद में जो है वो अंदर नहीं जा सकते। फिर क्या हुआ कि नईम हैदर पंचोता ने जब ये वजाहत दी तो फिर दूसरे फेज़ में गौर खान और शेर अफजल मरवत को इमरान खान साहब ने अंदर बुलाया तो फिर उन दोनों को जाने दिया गया और जब वो अंदर गए तो वहाँ पे बड़ी खुशगवार मुलाकात हुई। सबसे पहले तो शेर अफजल मरवत ने बाहर आके कहा कि मेरी अपने मुर्शिद से मुलाकात हुई है, मैं बेहद खुश हूँ और मुर्शिद का दीदार हुआ। इसमें कोई दो राय नहीं है कि शेर अफजल मरवत जो है वो इमरान खान को पसंद करते हैं। हाँ, कभी गुस्से में लंदन के अंदर जो कुछ उन्होंने बातें कह दी, मेरे साथ ये हुआ, हमारे ही इंटरव्यू के दौरान नाइंसाफ़ी की, ज़्यादती की, तो अब उन्हें ये समझ है शेर अफजल मरवत साहब को कि मैं इमरान खान के साथ ही रहूँगा तो इज़्ज़त पाऊँगा, उन्हीं की वजह से मुझे इज़्ज़त और शोहरत मिली और ये सारी चीज़ें हुई। मैंने भी बारहा मरतबा जितनी भी तनकीद की उसके बावजूद एक जुमला ज़रूर कहा कि शेर अफजल मरवत जो हैं उन्हें पार्टी में रखना चाहिए, उनसे काम लेना चाहिए, उन्हें इस्तेमाल में लाना चाहिए। तो आज इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत को पार्टी में दोबारा वापस ले लिया है। शेर अफजल मरवत ने अपने इलाकों के अंदर जो है वो बड़े अच्छे जलसे भी किए और शेर अफजल मरवत को इमरान खान साहब ने पार्टी में वापस लिया। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी, सच्ची और बड़ी खबर है। तो देखते हैं कि अब आगे चल के कहीं पार्टी की पॉलिसी जो है उसकी वायलेशन तो नहीं करेंगे शेर अफजल मरवत, और क्या ये अच्छे तरीके से चलेंगे। और शेर अफजल मरवत जैसे लोग जो हैं इनको लोग पसंद करते हैं, पीटीआई के अंदर एक दबंग हैं, न डर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो शेर अफजल मरवत के को वापस लाने और फिर उनके ज़रिए जो चीज़ें हैं देखते हैं कि किस तरह से पार्टी के अंदर जो है वो तब्दीलियाँ आएंगी। वहीं पे आप देखिए कि जो अमाद अज़हर हैं, कुछ आतिफ हैं, केपीके से कुछ लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओहदे थे, ये सदर हैं पंजाब के, तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था। ताहम अमाद अज़हर का इस्तीफ़ा जो है वो मुस्तरद कर दिया और पीटीआई के अंदर कुछ इख्तलाफात ज़रूर हैं। कुछ लोग चाहते हैं शेर अफजल मरवत वापस ना आएँ, कुछ इख्तलाफात ऐसे हैं कि ये बाहर नहीं निकलते, लोगों को मोबलाइज़ नहीं करते, किसी की कोई और पॉलिसी है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का जो इजलास हुआ इस्लामाबाद में, कोर कमेटी ने अमाद अज़हर का जो इस्तीफ़ा था उसको कबूल करने से इनकार किया। अमाद अज़हर ने एतराज़ात उठाए थे कि इस्तीफ़ा देते हुए कहा था कि मैं पंजाब की सदारत से इस्तीफ़ा देता हूं, ताहम खान का सिपाही और खिलाड़ी बनकर अपना काम जारी और सारी रखूंगा। तो अब उनका इस्तीफ़ा वापस ले लिया गया। इन्होंने बाहर निकलना था, इन्होंने काम करने थे। तो ये इख्तलाफात जो हैं उसकी वजह कि जब लीडर आपका जेल में हो, आपकी बराह रास्त उनसे मुलाकात ना हो रही हो, नए लोग हों, उनको सियासत का पता ना हो, वो नाबलद हों, तो उसमें एक कंपटीशन होता है कि ये मुझसे आगे ना निकल जाए, ऐसे ना हो जाए। इसी चीज़ का शिकार जो हैं वो विद इन द पार्टी शेर अफजल मरवत भी थे, बाकी लोग भी थे, चूँकि पुराने लोगों की पॉलिसीज़ और हैं, नए लोगों की पॉलिसीज़ जो हैं वो काफ़ी मुख्तलिफ हैं। तो ये पीटीआई के इख्तलाफात अपनी जगह के ऊपर, मगर शेर अफजल मरवत की वापसी और दूसरी जानिब इख्तलाफात, इन सब चीज़ों को सामने रखें तो काफ़ी चीज़ें जो हैं वो तब्दील होती हुई दिखाई दे रही हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने कल तकरीर की है और बहुत सारे सवालात उठाए हैं और कहते हैं आप मुझे जवाब दें। जवाब क्या चाहिए था, किस से चाहिए था, ये आप कौन है इसका कोई पता नहीं। उन्होंने कहा जी कि मेरे दौर के अंदर जो है वो सूद की रेशो कम थी, फ़लाँ चीज़ें थी, ऐसी थी। उसके ऊपर पीटीआई के लोगों ने अच्छी खासी, अमाद अज़हर और दीगर ने वजाहतें दी हैं कि मियाँ साहब ये तो आप अपने घर जाएँ,
آپ کے چھوٹے بھائی ہیں, ہم آپ کو یاد کروا دیتے ہیں, ان کا نام شہباز شریف ہے. ان سے پوچھیں کہ بھائی یہ آپ نے کیوں ملک کے اندر مہنگائی کی, بجلی کیوں وہ کی, اور آپ دیکھیں کہ باپ بیٹی جب بیٹھے تھے تو وہ کہہ رہے ہیں مریم نواز شریف جو ہیں انہوں نے یہ کیا, ایسے کیا, فلاں چیز کیا, بلوں کو کم کریں گے, 40 روپے بجلی کے بلوں میں اضافہ کر کے 14 روپے کا ریلیف دیا. بہت اچھی بات, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, لیکن یہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. تو کچھ حقائق جو نواز شریف صاحب بھول گئے تھے, ہم ان کو یاد کرواتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ میرے زمانے میں بجلی کا بل کتنا آتا تھا اور عمران خان کے آنے کے بعد قوم کے ساتھ کیا ہوا. نواز شریف صاحب یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ میرے بھائی کے 2 بار وزیر اعظم بننے کے بعد کیا ہوا, اور عمران خان سے پہلے کی تو باتیں ہوگی, لیکن آپ کے آنے سے پہلے بھی تو چیزیں بڑی اچھی تھی. پھر عمران خان صاحب جب آئے تو چیزیں مہنگی ہوئی, نو ڈاؤٹ, لیکن جب آپ کے بھائی آئے تو تب بھی تو تبدیلیاں ہوئی. تو 2018 میں آپ 11.72 روپے چھوڑ کے گئے تھے, اور عمران خان 3.5 سال کے بعد 16.44 روپے چھوڑ کے گئے. آپ نے واپس حکومت چھین کر 65 روپے سے اوپر پہنچا دیا اس کو, اور عمران خان نے 3.5 سال میں 4.72 روپے, جبکہ آپ نے 2.25 سال میں 50 روپے سے زائد اضافہ کیا ہے. تو بات سوچنے اور سمجھنے کی یہ ہے کہ عمران خان اقتدار میں کیسے آئے, اور یہ ناقابل معافی باتیں ہیں, اور پلیز ان سب پر غور کریں. نواز شریف صاحب نے یہ استدعا کی ہے. پھر کہتے ہیں کہ کیا کسی نے نواز شریف سے سوال کیا کہ وہ اس بار خود ان کا بھائی اور بیٹی کیسے اقتدار میں آئے؟ جب آپ خود اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے آئیں گے, ساری چیزیں کریں گے, تو پھر آپ عمران خان کے اوپر سوال کیوں اٹھاتے ہیں؟ وہ بھی غلط تھے اگر اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آئے, آپ بھی غلط ہیں اگر 2 بار اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آئیں. تو اگر کاٹ دیں تو آپ تو آئی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہیں. میاں صاحب اس پریس کانفرنس کی ضرورت نہیں تھی, آپ نہیں بولیے. اگر بولنا ہے تو آغاز وہاں سے کریں جس کو کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو, ورنہ سب کہانیاں ہیں, قصے ہیں, رام کہانی ہے, اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. آپ کسی دور میں بہت مضبوط ہوا کرتے تھے, آج نہیں ہیں. اس نہیں کا جواب اپنے آپ سے پوچھیں, سمجھ آ جائے گی. اور یہ جتنے سوالات سامنے بیٹھے من پسند صحافیوں سے کر رہے تھے, یہ سارے سوالات اپنی بیٹی سے, اپنے بھائی سے, اپنے بھتیجوں سے, اپنے بیٹوں سے پوچھیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اصل میں ہوا کیا. تو اس طرح سے میاں صاحب کے جو سوالات ہیں اور چیزیں ہیں, اس میں کافی تضاد ہے. پھر دیکھیے کہ اڈیالہ کا اہم عہدیدار جو ہے وہ لاپتہ ہے, اور پہلے لوگوں کو اغوا کیا جاتا تھا تو جیل میں ڈالتے تھے, اب جیل کے اندر سے جو لوگ ہیں وہ اغوا ہو رہے ہیں. اب دیکھیں کہ جو سابق ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تھے محمد اکرم, وہ لاپتہ ہیں, وہ گرفتار نہیں ہوئے. گرفتار ہوئے جیل سے, لیکن چلے گئے جیل سے باہر. باہر والے جیل جاتے ہیں, جیل والے باہر جا رہے ہیں, اور باہر جا کے بھی اگر لاپتہ ہیں تو پھر انسان کہاں محفوظ ہے؟ نہ باہر محفوظ ہے, نہ جیل میں محفوظ ہے. تو یہ اگر نامعلوم لوگوں کے پاس ہیں تو ان کو گرفتار نہیں کیا گیا. لاہور کی ہائی کورٹ میں سابق ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل محمد اکرم کی بازیابی کے لیے ان کی اہلیہ یعنی کہ ان کی بیوی نے درخواست دائر کی ہے کہ میرا شوہر لاپتہ ہے, اس کو تلاش کر کے ہمیں دیجیے. یہ ساری وہ کڑیاں ہیں جو جنرل فیض حمید کو گرفتار کرنے, انہیں حراست میں لینے, پھر باقی بریگیڈیئرز کو گرفتار کرنے, اور سب چیزیں جو ہیں وہ سامنے لائی گئی ہیں. تو ان سب لوگوں کی کڑیاں ملا کے یہ تاثر دیا جائے گا, یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ عمران خان جو ہیں وہ ان سب لوگوں سے ملے تھے, اور 9 مئی جو ہے اس کو پھر سے زندہ کیا جائے گا, اور کہیں سے پریس کانفرنس, کہیں سے کچھ ویڈیو بیانات آ جائیں گے. میں آج آپ کو ایک بات کہہ دیتا ہوں, کچھ بھی ہو جائے جنرل فیض حمید کو یہ کنٹرول نہیں کر سکیں گے, اس سے کچھ نہیں نکلوا سکتے, کچھ بھی سامنے نہیں لا سکتے. یہ اگر کچھ کریں گے تو اپنی ہی بدنامی کریں گے. اگر وہ بول بھی دیں, قرآن سر کے اوپر رکھ کے بولیں, قوم نے نہیں ماننا. وہ مسلمان ہیں, وہ انسان ہیں, وہ ایمان رکھتے ہیں, وہ قرآن کو مانتے ہیں. لیکن اگر جنرل فیض حمید حلف دے کے بھی یہ کہے گا, کوئی الزام لگائے گا, وعدہ معاف گواہ بنے گا, پاکستانی قوم نے اس بات کو نہیں ماننا, اس کی جسٹیفیکیشن کافی نہیں ہوگی. تو ایسی صورتحال میں آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں, جب یہ لاپتہ ہوئے اور جب ان کا پتہ چل جائے گا تو یہ کیا کہیں گے اور کیا چیزیں ہوں گی. تو اس حوالے سے ابھی انتظار کرنا پڑے گا اور چیزوں کو دیکھنا اور سمجھنا ہوگا. بھارت کے اندر جو ایک بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا, اس میں کلکتہ کے اندر انصاف دلانے میں جو حکومتیں تھیں وہ ناکام ہوئی, اور 10 لوگوں نے, اسپتال کی جو ڈاکٹر تھی, 31 لوگوں نے جنسی زیادتی کی, اور جس کے بعد اس کی ہڈیاں تک ٹوٹ گئیں, اس کی چیزیں بری ہوئیں. اور اس واقعے کے اوپر میں لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا, صرف اتنا کہوں گا یہ انسان نہیں تھے, یہ وحشی تھے, اور اس عورت کی جان چلی گئی, اور انہوں نے بڑی بے رحمی کے ساتھ اس عورت کے ساتھ جنسی زیادتی کی. یہ اپنی ماؤں, بہنوں, بیٹیوں اور کسی رشتہ دار خواتین کو بھی, بلکہ پالتو جانوروں کے ساتھ بھی یہی کچھ کرتے ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.